السلام علیکم، ویلکم ٹو عبد الرحمٰن ورلڈ۔ آج کے ویلاگ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہوپ آپ اور آپ کی فیملی خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ جیسا کہ آپ نے پہلے ویلاگ میں دیکھا کہ ہم نے بچوں کے ساتھ ڈسکاؤنٹ ریسٹورنٹ پہ ڈنر کیا اور بچوں نے خاصا انجوائے بھی کیا، کیونکہ کچھ بچے مہمان آئے تھے گجرات سے، تو ہم نے سوچا کیوں نہ آج لنچ کے لیے انہیں، یہاں کا دیسی ہوٹل ہے آبشار ہوٹل کے نام سے، تو انہیں وہاں پہ لے کے جایا جائے۔ اور ہم نے ان بچوں کے لیے چکن کڑھائی کا آرڈر کیا، کیونکہ دیسی ہوٹل تھا تو بچوں نے دیسی کھانا بھی بہت انجوائے کیا۔ اور جو ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے وہ یہ کہ اس دور میں اپنے بچوں کے دوست خود بنیں، اپنی جنریشن کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اچھا انسان بنے تو انہیں خود ٹائم دیں۔ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کی اولاد ایک اچھا انسان بنے، تو پھر اچھا انسان بنانے کے لیے ضروری ہے ان کے ساتھ خود ٹائم گزاریں، انہیں آپ میں ایک اچھا دوست نظر آئے۔ جیسا کہ حضرت علی کا قول ہے، امیر انسان وہی ہے جس کے پاس ایک مخلص دوست ہے، اور اس دور میں مخلص دوست ملنا لگ بھگ ناممکن ہو گیا ہے۔ اس لیے خود اپنے بچوں کا دوست بنیں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں تاکہ وہ ایک اچھا انسان بنیں۔ اور یہ تھا آج کا ولاگ، ایک میسج بھی تھا کہ اپنے بچوں کے ساتھ تھوڑا ٹائم کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نیو ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔